سندھ اسمبلی کا اجلاس اپوزیشن کے شور شرابے کی نظر ہو کر غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی ہو گیا۔ آج ایوان کا 100واں اجلاس تھا۔ 99 روز کے دوران 127 قراردادیں منظور اور 44 مسترد کی گئیں۔ اسمبلی نے 39 بل منظور کیے جبکہ 7 مسترد کیے۔ اسپیکر آغا سراج درانی نے اسمبلی کو 100 روز مکمل ہونے پر مبارکباد پیش کی۔ ٹوڈے وی آر گوئنگ ٹو کمپلیٹ آور 100 ڈیز، تو آپ سب کو، دوستوں کو بہت بہت مبارک ہو کہ آپ لوگوں نے ایفرٹ کیا اور 100 دن اس ہاؤس میں آ کے آپ لوگوں نے اپنے اپنے رول پلے کیے۔ دوران اجلاس ایم کیو ایم ارکان اسمبلی نے کارکنان کی گرفتاریوں پر احتجاج شروع کر دیا اور ڈائس کے سامنے آ گئے اور شدید نعرے بازی کی۔ اسپیکر آغا سراج درانی نے کہا کہ وقفہ سوالات کے بعد بات کرنے کی اجازت دی جائے گی۔ تاہم محمد حسین کا کہنا تھا کہ حکومت کو روز بتا رہے ہیں، حکومت کے کان پر جوں تک نہیں رینگ رہی۔ ایم کیو ایم کے اراکین اسمبلی کے شور شرابے کے باعث وقفہ سوالات ختم کر دیا گیا اور سندھ اسمبلی کا اجلاس غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا گیا۔ اس سے پہلے سندھ اسمبلی میں انوکھی دعائیں کی گئیں۔ ایوان سے غیر حاضر رہنے والے وزراء کی آمد کے لیے دعا، جبکہ کاشتکاروں کو باردانہ نہ دینے والوں کے لیے بد دعا کی گئی۔ پیپلز پارٹی کے سکندر شورو نے وزیر اعظم کے لیے دعا کروائی کہ وہ جلد اپنے اثاثے ظاہر کریں۔